کیا ہے بھائی؟ کر لیا بھائی، ریکارڈ تو لے لیں. میں تو ایک میری آواز تو اے ٹی ایم پہ نہیں جائے گی، کیونکہ اے ٹی ایم کیمرہ صرف سن دیکھ سکتا ہے، کان اس کے نہیں ہوتے. میری کوشش ہوگی کہ میں کرتا تو ہوں، لیکن معافی دینا. اچرم نگرم دم نے کا سوسڑن دوڑا، یوں مٹکا ٹکوارا، توتی راما چی کر دم کے توتی تون پداڑا. اچرم نگرم دم نے کا سوسڑن دوڑا، یوں مٹکا ٹکوارا، توتی راما چی کر دم کے توتی تون پداڑا. اچرم نگرم دم نے کا سوسڑن سوسڑن یوں مٹکا ٹکوارا، توتی راما چی کر دم کے توتی تون پداڑا. پیسے ہی نہیں ہیں، ایک ہی کاپی رکھی تھی اے ٹی ایم میں. ویسے ایک بات پوچھوں، مارو گے تو نہیں؟ یہ آپ نے گجر پورا پولیس لاہور کا جو ہے ایس پی، یہ ظفر جو ہے ایس پی ظفر معاذ ظفر، اور ایس ایچ او احمد رضا جعفری، اور شہزاد بٹ، اور حاجی ابراہیم، ایک بات پوچھوں مارو بتے نہیں، آئی جی پی، ڈی آئی جی، ایس ایس پی، ایس پی، مارو گے تو نہیں؟ یہ گجر پورا پولیس کو ڈھاکہ ڈالنا کس نے سکھایا ہے؟ گجر پورا پولیس کو ڈھاکہ ڈالنا کس نے سکھایا ہے؟ وہ جو صلاح الدین مر گیا تو وہ تو چور تھا، ڈاکو تھا، تو وہ پولیس آفیسر اس میں شامل تھے، اس لیے مارا، اپنی کوتاہیوں کو چھوڑانے کے لیے مارا. اس نے کیا قصور کیا تھا؟ قصور اس نے کیا کیا تھا؟ چور تھا نا. تو جب اس نے نام بتائے کہ ڈی آئی جی بھی میرے ساتھ ہے، ایس ایس پی بھی میرے ساتھ ہے، ایس پی بھی میرے ساتھ ہے، جب ساری پولیس اس کے ساتھ تھی تو اپنی پولیس کو بچانے کے لیے داؤ پہ لگا. اب ویڈیو نکال رہے ہو، وہ تو سالوں سے چور تھا، سالوں سے چور تھا، تو اب ویڈیو نکال رہے ہو. مجھے بہت ایک بات بتاؤں، پوچھوں مارو گے تو نہیں، یہ بتاؤ کہ وہ میرے 8 لاکھ روپیہ، 4 لاکھ کیش اور میرا سامان، میں تھوڑے تھوڑے کر کے ایسے اے ٹی ایم سے میں لے جاتا جاؤں گا. بھائی صبر کرو، صبر کرو. کیا ہے بھائی، کیا بات ہے؟ جو بھی کرنا ہے آ جاؤ، آ جائیں. میں آپ کو بتاتا ہوں بھائی، یہ سب میں ان سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ مجھے مارو گے تو نہیں. یہ دیکھو،
یہ بھائی اے ٹی ایم ہے یہاں لوگ سب کچھ کرتے ہیں، میں نے کچھ نہیں کیا. اچھا چلیں آپ چلیں، میں آئی جی پی صاحب آپ تو ہفتے میں جانے والے ہیں، لیکن آپ کی جگہ دوسرا کوئی آئے گا، وہ اس کا صرف وہ گدے کے اوپر کیا کہتے ہیں وہ صبر کریں میں پوچھتا ہوں. اور بھائی گدے کے اوپر جو ڈالتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں اردو میں؟ کروڑی. ہاں کروڑی کہتے ہیں. ہاں صرف کروڑی بدلے گی، صرف کروڑی بدلے گی. فی امان اللہ، اللہ حافظ. ایک بات پوچھوں، مارو گے تو نہیں؟ اللہ حافظ.